ڈاکٹر صلاح الدین خان کا کامیاب دورہ، یہاں پر ہمارے ساتھ موجود ہیں سابقہ وائس چیئرمین ملک منظور، بریفنگ دیتے ہوئے ان کے ساتھ موجود رفیع اللہ خان، ذکاء اللہ خان، آئی ایس ایف۔ تو ایک کامیاب دورہ رہا کیونکہ حالیہ بارشوں کی وجہ سے موضع محمد یار والا میں کافی پانی آ چکا تھا، لیکن اہل علاقہ کی طرف سے ڈاکٹر صلاح الدین خان کو کال کی گئی، انہوں نے فوراً ایکشن لیا اور یہ یقین دہانی کرائی کہ میں یہ بات ڈپٹی کمشنر میاں والی تک اور انشاءاللہ عمران خان تک